بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, حاضر خدمت ہوں شہر کراچی کی تازہ ترین موسمی اپڈیٹ کے ساتھ. آگے بڑھنے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں گے تو موسم کی تازہ ترین اپڈیٹ اسی طرح آپ کو ملنا شروع ہو جائے گی. محترم ناظرین, خلیج بنگال میں ہوا کا کم دباؤ جو کہ یقینی طور پر تشکیل پا چکا ہے, تمام موسم کے تجزیہ کاروں کی اپنی اپنی آرا ہیں, اور سب سے اہم ترین رائے یہ ہے کہ 31 سے لے کر اور 3 سپٹمبر تک کراچی سمیت سندھ بھر میں مونسون کی بارشوں کے چانسز بن رہے ہیں. جی ہاں ناظرین, یہ جو ہوا کا کم دباؤ ہے یہ ٹریول کرتے کرتے بحرہ عرب میں پہنچتا ہے, اور بحرہ عرب میں انشاءاللہ پہنچنے کے بعد اگر موسمی صورتحال سازگار رہتی ہے اور بارش کے فیور میں رہتی ہے تو اللہ نے چاہا تو کراچی سمیت سندھ والوں کو مونسون کی بارشیں دیکھنے کو ملیں گی. اور ناظرین, سپٹمبر کے وسط میں یقینی طور پر ہم الوداع کہیں گے مونسون کو, اور مونسون آئندہ برس تک کے لیے الوداع ہو جائے گا, رخصت ہو جائے گا. تو اس لحاظ سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ مونسون کی بارشوں کا کراچی والوں کے لیے یہ ایک آخری چانس بنتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا گو ہیں, امیدیں بھی رکھیں, تجزیے بھی دیکھیں, موسم کی صورتحال کو سنتے بھی رہیں, لیکن ساتھ ساتھ اپنے رب تعالیٰ سے یہ دعا بھی مانگتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ اگر عافیت والا موسم اور یہ بارشیں, یہ مونسون ہمارے حق میں ہے تو ہمیں ملے. باقی خشک سالی اور دیگر معاملات سے ہم سب اللہ کی پناہ چاہتے ہیں. ناظرین, کامنٹس کے اندر ایک سوال اور پوچھتے ہیں کہ کتنے فیصد چانسز ہیں کراچی میں بارش کے. تو یوں سمجھ لیں کہ 30 سے 40% تک چانسز بنتے ہیں کراچی میں مونسون کی بارشیں ہونے کے. باقی حقیقت حال سے اللہ تعالیٰ واقف ہے. ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ ہمیں عافیت والے موسم عطا کرے. چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وقتاً فوقتاً آپ کو اپڈیٹ ملتی رہے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.